अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन किराम, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, छोटे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे, शैतान के शर से महफूज रखे, इंसानों के शर से महफूज रखे, जन्नात के शर से महफूज रखे, गिरों में जो फूंकते हैं उनके शर से महफूज रखे, और हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, आज की वीडियो का बयान है, जब इंसान अपनी जान पर जुल्म करे तो क्या करे। पारा नंबर 5 सूरत निसा आयत नंबर 63, 64, 65। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, और हमने कोई रसूल ना भेजा मगर इसलिए कि अल्लाह के हुक्म से इसकी इताअत की जाए, और अगर जब वो अपनी जानों पर जुल्म कर लें तो ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे हजूर हाजिर हों और फिर अल्लाह से माफ़ी चाहें, और फिर ए हबीब आप इनकी शफात करें, आप इनके लिए मग़फ़रत की दुआ करें, तो अल्लाह को ज़रूर बहुत तौबा कबूल करने वाला मेहरबान पाएंगे। यानी कि अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ऐ मेरे बंदो, ऐ मेरे हबीब के गुलामों, जब तुम अपनी जान पर जुल्म कर लो, अपनी जान पर जुल्म करने का मतलब ये कि कोई ऐसा गुनाह कर लो जो आपकी सोच से भी बाहर हो कि इसका हमें अब क्या मिलेगा, तो अल्लाह पाक फरमा रहा है ना उम्मीद ना हो, मेरे हबीब की बारगाह में हाजिर हो जाओ। मेरे हबीब, ए हबीब, इन्हें फरमा दीजिए कि अल्लाह से माफ़ी चाहें और आप इनकी शफात करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके लिए मग़फ़रत की दुआ करें। इंशाअल्लाह आप अल्लाह ताला को बहुत तौबा कबूल करने वाला पाएंगे। तो ऐ महबूब, तुम्हारे रब की कसम, वो मुसलमान ना होगा जब तक आपको अपने फैसलों में हाकिम ना बनाए, फिर जो कुछ तुम हुक्म फरमा दो तो अपने दिलों में इसकी रुकावट न पाएं और जी से मान लें। यानी कि पहले रब ने फरमाया कि ऐ महबूब आप इनकी शफात करें, तो अल्लाह पाक को माफ़ करने वाला, बहुत तौबा कबूल करने वाला फरमाएगा। फिर खिताब हो रहा है, ऐ हबीब इनको फरमा दीजिए, इतने लग ये मुसलमान नहीं होंगे, ईमान इनके अंदर जज़ब नहीं होगा जब तक अपने हर फैसले में आपको हाकिम न माने। फिर रब ने फरमाया यही नहीं, यहाँ तक नहीं, ए अबी, फिर आप जो कुछ फैसला फरमा दें, जो भी फैसला फरमा दें, वो दिल से माने और इसका दिल से एहतराम करें, और फिर दिल में कोई खिजी इस फैसले के बारे में ना आने दे, तब वो ईमान वाले होंगे। तब उनके अंदर ईमान रचे बजेगा, तब वो मुसलमान सही मुसलमान होंगे। तो फर्ज करें कि आप अपने आप को, अगर हम इन पर फर्ज कर देते कि अपने आप को कत्ल करो या अपने घर बार छोड़कर निकल जाओ, लेकिन इनमें कोई ना करते, थोड़े करते। रब फरमा रहा है इसी आयत में, कुरान पाक में, अगर हम इन पे फर्ज कर देते कि अपने आप को कत्ल करो, अपनी जानों को मारो और अपने घर बार छोड़कर निकल जाओ, इनमें से कोई ना करता लेकिन थोड़े करते। ये जो हम फर्ज करते हैं इनमें से बिल्कुल थोड़े करते और सब मुकर जाते। खूब ऐसा होता तो ज़रूर हम अपने
پاس سے بڑا اگر وہ آپ کو مان لیں، آپ کے اے حبیب آپ کے فیصلے کو مان لیں، آپ جو بھی حکم کر دیں، جو بھی فیصلہ کر دیں اپنے دل سے مان لیں، پھر کھجی نہ مانیں، وہ صحیح مسلمان ہوں گے۔ اگر وہ ایسا کریں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں بڑا ثواب عطا فرمائے گا اور ضرور ان کو سیدھی راہ اور ہدایت کرے گا، اور جو اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانے تو اسے ان کا ساتھ ملے گا جن پر اللہ تعالیٰ نے فضل کیا۔ یعنی کہ اللہ پاک فرما رہا ہے، اللہ پاک فرما رہا ہے اے حبیب اگر یہ تیری امت کے لوگ تجھے دل سے مان لیں اور آپ جو بھی فیصلہ کر دیں وہ دل سے تسلیم کر لیں، اور کس میں کھجی تک نہ دل میں آنے دے کہ یہ فیصلہ یوں ہوا یا بالکل اپنے دل کو صاف کر لیں، تو اللہ پاک انہیں بڑا ثواب دے گا، اللہ پاک انہیں سیدھی راہ دکھائے گا، اللہ پاک انہیں سیدھی راہ کی ہدایت دے گا۔ پھر رب نے فرمایا میں انہیں اپنے فضل سے اتنا عطا کروں گا اور ان کے ساتھ رکھوں گا۔ کن کے ساتھ رکھوں گا؟ وہ جو لوگ آج پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ لوگوں نے کہا یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اتنا کہہ کر بس کر جاتے ہیں۔ اور جب بندہ کہتا ہے نا یا اللہ مجھے ان کا راستہ دکھا جن پہ تو نے انعام کیا ہے، تو ان کا نہ دکھا جن پر تیرا غضب ہوا ہے، تو اللہ پاک اب اس آیت میں یہ وہی چیز وہی رب فرما رہا اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دل سے مان لیں، دل سے تسلیم کر لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو دل سے تسلیم کر لیں، اگر آپ وعدے گھاٹے میں کوئی اپنی جان پر ظلم کر بیٹھے تو میری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے فیصلوں میں حاکم بنا لیں، دل جان سے بنا لیں، تو رب فرما رہا ہے کہ میں انہیں بڑا عطا کروں گا۔ یہ وہی چیز ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جو بندہ وہاں کہہ رہا ہے کہ یا اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد چاہتے ہیں، اے اللہ ہمیں ان کا راستہ دکھا جن پر تیرا انعام ہوا۔ پھر رب نے فرمایا کہ اگر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے حبیب کی محبت تیرے دل میں رچ گئی تو میں جن پر انعام کیا وہ کون سے لوگ ہیں، میں تو ثواب بھی بڑا عطا کروں گا اور میں ان کے ساتھ رکھوں گا۔ کن کے ساتھ؟ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ، صدیق یعنی کہ جو سچ بولنے والے ہیں ان پر انعام ہوا ان کے ساتھ، اور شہید جو زندہ ہے ان کے ساتھ، اور نیک لوگوں کو کیا ہی اچھے ساتھی ہیں۔ رب فرما رہا ہے کہ کیا ہی اچھے ساتھی ہیں، اے میرے بندوں میں پھر تمہیں ان کے ساتھ رکھوں گا، ان پر انعام فرمایا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر انعام فرمایا۔ رب نے شرط کیا رکھی ہے؟ رب نے شرط یہ رکھی ہے اے میرے بندو میرے نبی کو دل سے ماننا، اور آپ میرا نبی کوئی بھی فیصلہ کر دے دل میں کھجی نہ لینا، اسے دل و جان سے مان لینا۔ اگر آپ اپنی جان پر ظلم کر بیٹھیں تو میرے حبیب کے حضور پیش ہونا اور رب سے معافی چاہنا، اور میرے حبیب آپ ان کی شفاعت کریں رب سے۔ اگر آپ شفاعت کریں گے، آپ ان کے لیے معافی مانگیں گے تو انشاءاللہ اپنے رب کو بہت توبہ قبول کرنے والا پاؤ گے۔ دوستو یہ شرط ہے انعام والے جو کہتے ہیں نا یا اللہ جن پر تیرا انعام ہوا ان کے ساتھ رکھ، یہ وہ لوگ ہیں انبیاء علیہ السلام، صدیق، شہید اور نیک آدمی جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا۔ پھر رب نے فرمایا کہ شرط میری یہ ہے کہ آپ میرے نبی کو دل سے ماننا، پھر میں انشاءاللہ میں ان کے ساتھ جو انبیاء ہیں، صدیق ہیں، شہید ہیں اور نیک لوگ ہیں انشاءاللہ ان کے ساتھ رکھوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔